یا میں بند کروں کیا کروں کیا ہوگا؟ یہ کہاں سے آ گیا؟ اسی لیے تو بلوچستان کا یہ حال ہے کہ تم جیسے نالائکوں پہ ہم نے بینچوں اتنے تمہاری تنخواہیں بڑھائی ہیں، تم لوگوں کو بری پروف چیکیں دیے، گاڑیاں دیے، اس لیے دیے کہ چیک پوسٹوں پہ پیسے لو؟ شرم نہیں آتی تم پہ غیرتوں کو؟ نمبر ملو، یہ زوم لکھا ہوا ہے باہر باہر، تو نہ تم مجھے آنکھیں کس لیے دکھا رہے؟ مجھے آنکھیں کیوں دکھا رہے تم؟ تم مجھے آنکھیں، تم بزرگ نہ ہوتا میں تمہارا بندوبست کرتا، تم ہمارا بزرگ ہے، تمہاری داڑھی سفید ہے، میں اس لیے تمہیں معاف کر رہا ہوں۔ تو ادھر میں تمہیں مرنا بناتا نا، یہ جو پیسے تمہیں رضائی کے نیچے رکھے ہوئے، تم اس قابل ہو کے نوکری کرو، اپنے آپ کو کل سے ختم سمجھو، یہ بیچ میں نہیں ہوگا تم۔ اے سی صاحب، یہ کون ہے؟ امر اے سی سے بات کرو۔ تم کوئٹہ ڈسٹرکٹ میں؟ کس کو پیسے دیتے ہو تم؟ جس کو پیسے دیتے ہو اس کو ملاؤ، یہ تمہارا زون لکھا ہوا ہے، زون کے سگنلس ہیں، نمبر ملاؤ، یہ نمبر ہے؟ ہاں سر، آپ کو ملاؤ۔ ہلو، السلام، اسپیکر نیچے کرو۔ ہلو، خیریت ٹھیک ٹھاک؟ ہلو، میرا خوش ہو گاڑی والا پیسہ تفت سے مت، سگنل آف پہنا سن موبائل نہ وجہ نہ پھینو بارے نہ رہے سٹ سن گاڑی والا سر، انا گاڑی والا سر، تم کون بول رہے بھائی؟ تم کون؟ ببرک؟ ہلو ببرک، میں ہوم منسٹر بول رہا ہوں۔ تم لوگوں کو شرم نہیں آتی یہاں؟ اس لیے ہم نے تم لوگوں کو ڈیوٹیاں دی ہیں کہ لوگوں سے پیسے لو۔ نہیں نہیں ابھی تو تم قسمیں کھانا شروع کر دو گے کہ تم لوگوں نے پیسے نہیں لیے۔ I'll screw all of you. Let me tell you کہ میں اس لیے تنخواہیں بڑھاتا ہوں اور اس لیے تمہارے لیے اے ایریا اور بی ایریا کے لیے لڑ رہے ہوتے ہیں۔ اچھا ہے، پھر اس سے اچھا ہے کہ یہ سارا اے ایریا ہو جائے۔ لعنت ہو تم لوگوں پر، تمہاری کمانڈ پر لعنت ہو، ایڈیٹس۔ میں انہوں نے، ان غریبوں نے کیا قصور ہے ان کا؟ بتایا انہوں نے مجھے ساری ہسٹری، آئی ہیو آل دا ریکارڈنگس، ایڈیٹس۔ انتہائی شرم کا مقام ہے، ڈوب مرو بغیر تو۔ تم لوگوں کے لیے میں لڑتا رہتا ہوں ہر جگہ پہ جا کے کہ یہ میری فورس ہے، یہ فورس یہ کر لے گی، یہ کر۔ 300 روپے ایک غریب آدمی سے ایک ڈیزل کے لیے لیتے ہو، کیا کاروبار کریں گے یہ بلوچستان میں؟ سرکار تم لوگوں کو کس لیے تنخواہ دیتی ہے؟ I'll teach you a lesson۔ پیسے منگاؤ، ایک منٹ ایک منٹ، پیسے منگاؤ، پیسے تو کدھر؟ پیسے پیسے کدھر؟ اس کو بلاؤ، ڈرائیور کو، یہ ڈرائیور اس کو ملے تو بلاؤ، غریب آدمی۔ ڈرائیور کے پاس کتنے پیسے لیے انہوں نے؟ یہ سب گاڑی سے 300 روپے۔ ان شاء اللہ تعالیٰ ادھر سے کوئی تم سے پیسے نہیں لے گا۔ میرا نام سرفراز بکٹی ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ تم غریب لوگ ہو، اپنا کاروبار کر رہے ہو، اور ادھر کیا کمائیں گے؟ پہاڑ پہ نہ جائیں تو یہ کدھر جائیں؟ تھوڑا پیچھے، اچھا یہ فراریوں کو مارنا شروع کر دیا۔ آفیسر کو، تمہارے آفیسر کو میں دیکھوں، تم لوگوں کو سب کو دیکھوں۔ بیٹا یہ تمہاری چائے، تم لوگوں کے پیسے۔ اب آئندہ تو لے کے یہ میرا نمبر لکھو، یہ ہم کو بولنے کے 600 دے، میرا نمبر لکھو، یہ میرا پرویز اپنی نمبر 0323۔ سب گاڑی والوں کو بتاؤ،